बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 31 मार्च बरोज़ हम बात करेंगे सदर पाकिस्तान की जानिब से जो बड़ा सरप्राइज़ दिया गया है इम्पोर्टेड हुकूमत को। और चूँकि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब इनको सरप्राइज़ पर सरप्राइज़ देते जा रहे हैं, वहीं फिर सदर पाकिस्तान ने भी हक अदा किया है। अहम तफसीलात जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे इमरान खान के जो वारंट गिरफ्तारी हैं जो जारी किए गए थे, नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी, वो मनसूख कर दिए गए हैं और उसकी जगह पर काबिल ज़मानत वारंट जारी किए गए हैं। अदालत की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपील दायर की थी, उसका जो फैसला सामने आया है, ये जज ज़ेबा चौधरी केस है, उसमें ये फैसला सामने आया है। ये धमकी अमेज़ केस है और इसमें अक्सर हमारे जो दोस्त हैं वो दो चीज़ों को मिक्स कर बैठते हैं और अक्सर उनकी जानिब से ये कमेंट्स आते हैं या ये पूछा जाता है कि वो ज़ेबा चौधरी वाली तो तौहीन अदालत अदालत हुई थी और अतर मिनल्ला साहब जब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, तो वो तो ख़त्म हो गई थी। जब वो ख़त्म हो गई तो अब दोबारा क्यों वो शुरू कर दी गई है? तो ये वो केस नहीं है। बेसिकली इन्होंने दो केस शुरू किए थे पैरेलल। एक इन्होंने दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कर दिया था और एक तौहीन अदालत शुरू हो गई थी। तौहीन अदालत ख़त्म हो गई, दहशतगर्दी की हद तक दफ़ा भी ख़त्म हो गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। जो बकिया केस था जिसमें था क्रिमिनल इंटिमिडेशन का, जो धमकी का, वो केस फिर जो आम क्रिमिनल कोर्ट है उसको ट्रांसफ़र हो गया था। तो ये मजिस्ट्रेट की अदालत में वो ट्रायल चल रहा है। अभी इसमें फर्द जुर्म आयद नहीं हुई लेकिन ट्रायल चल रहा है। ये वो धमकी अमेज केस है, जज ज़ेबा चौधरी केस, जो एक मजिस्ट्रेट की अदालत में उस एफआईआर के बाद चालान जमा हुआ और ट्रायल शुरू हुआ है। तो उसमें इमरान खान ने पेश होना था और इमरान खान पेश ना हो सके, चूँकि एक बहुत अहम जो डेवलपमेंट हुई थी इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद बार एसोसिएशन ने हड़ताल कॉल की थी और पुलिस का दाखिला कचहरी में बंद कर दिया था। उस बुनियाद पर फिर जो ये सारी चीज़ें सामने आई थी और मैं ये समझता हूँ कि जो आज अदालत का फैसला सामने आया ये बिल्कुल दुरुस्त है कि जब वकला की हड़ताल होती है तो उस दिन कोई प्रोसीडिंग्स नहीं होती, कुछ ऐसा आप फैसला नहीं दे सकते। तो इन्होंने फैसला दे दिया था और जिसकी वजह से, और इलेक्शन कमीशन ने तो कल तोशा खाना केस में ये बात भी की थी कि ये भी चेक करें कि इस्लामाबाद बार एसोसिएशन को क्या इमरान खान की वजह से तो नहीं हड़ताल की गई कि जब उनके अहम केसेस लगे हैं तो उन्होंने हड़ताल कॉल कर दी है ताकि इमरान खान के केसेस आगे चले जाएं। तो ये बेसिकली एक टैक्ट है। लाहौर बार में हम देखा करते थे कि जब शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह पर, जिस दिन स्पेशली राना सनाउल्लाह पर फर्द जुर्म आयद होना होती थी तो हड़ताल हो जाती थी। तो वही बात वो कह रहे थे। डिस्ट्रिक्ट एडिशनल सेशन जज की अदालत में सिकंदर खान साहब की अदालत में नजरसानी की दरखास्त पर समाअत हुई और अदालत ने 20,000 रुपए के जमानती मुचलकों की एवज इमरान खान की 18 अप्रैल तक जारी नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी को काबिल जमानत में तब्दील कर दिया। अदालत में दो मरतबा वक्फा हुआ, तीसरी मरतबा जब समाअत हुई तो इमरान खान के वकील फैसल चौधरी अदालत में पेश हुए और दलाल दिए कि अगर इमरान खान पर कातलाना हमला ना होता तो सिक्योरिटी खदशात ना होते। जज ने रिमार्क्स दिए कि हम चाहते हैं कि हर अदालत हर मुलजिम के लिए महफूज हो। इमरान खान के वकील बार बार जज से सदा की कि समाअत में इल्तवा दें। जज ने रिमार्क्स दिया कि अगर समाअत में इल्तवा दे दी तो फिर नाकाबिल जमानत वारंट बहाल हो जाएंगे। वकील ने कहा कि जुडिशल मजिस्ट्रेट का फैसला गैर कानूनी है, इमरान खान ना आना कोई जुर्म नहीं है और इसमें जो समाअत है अगर वो मुलतवी कर देते जबकि स्ट्राइक चल रही थी तो ये सारी चीज़ें बेहतर हो सकती थी। स्पेशल प्रोसिक्यूटर राजा रिजवान अब्बासी अदालत में पेश हुआ और उन्होंने कहा कि जुडिशल मजिस्ट्रेट का फैसला बिल्कुल कानून के मुताबिक है और इमरान खान को बार बार बुलाया जाता है, वो पेश नहीं होते। इस वजह से इमरान खान का जो केस है इसमें इनके वारंट गिरफ्तारी रहने दिए जाएँ। जज ने इस्तफसार किया कि अदालती बैलफ ने इमरान खान के वारंट की तामील करवाई है, जिस पर राजा रिजवान अब्बासी ने अदालत को बताया कि तफ्तीशी अफसर से पूछे। जमान पार्क तफ्तीशी अफसर गया तो उस पर तशद्दुद किया गया। उस पर फिर अदालत ने इस बात को तस्लीम करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात को नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी को काबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी में कन्वर्ट करते हुए, तब्दील करते हुए 18 अप्रैल तक, चूंकि 18 अप्रैल की तारीख थी उस अदालत की, तो वो जो गिरफ्तारी का था वो गिरफ्तारी का ख़त्म हो गया। अब काबिल ज़मानत से मुराद ये होता है कि वो खुद जाएंगे और जिस तारीख पर पेश हो जाएंगे वो ख़त्म हो जाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो यकीन दहानी जमा करवाई गई है वो, उसमें दो तीन चीज़ें बहुत अहम है जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक तहरीरी यकीन दहानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाई है जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ हुकूमती जबर जारी है, जमहूरियत की बका के लिए अदालत को यकीन दहानी करा रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पुरअमन रहेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो क़यादत है उन्होंने बेसिकली चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को ये बावर करवाया कि हमने बहुत बार
آپ کو خطوط لکھے، ہم نے آپ کو کہا کہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، ہم پاکستانی شہری ہیں، ہمارے بنیادی حقوق سلب کیے جا رہے ہیں، ہمارے اوپر حملے ہوتے ہیں، ہمارے لوگوں کو اغوا کیا جاتا ہے، ہمارے لوگوں کو گرفتار کیا جاتا ہے، دہشت گردی کے سینکڑوں مقدمات درج کر دیے گئے ہیں، اس وجہ سے شاید آپ ویسے تو نہیں سنتے، اب آپ نے ہم سے یقین دہانی مانگی ہے تو ہم اس میں ہی آپ کو بتا دیتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے۔ اب اس میں تحریک انصاف نے کہا کہ اگر تمام سیاسی جماعتیں الیکشن کمپین اور انتخابات والے دن پرامن رہیں گی تو پی ٹی آئی بھی پرامن رہے گی، اگر انتخابات میں کوئی کرپٹ پریکٹس نہ ہو تو پی ٹی آئی پرامن رہے گی، اگر کسی قسم کے ہتھیاروں اور ہوائی فائرنگ پر پابندی ہو تو پاکستان تحریک انصاف پرامن رہے گی۔ پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ پی ٹی آئی صرف ان جگہوں پر جلسے اور ریلیاں نکالے گی جہاں سیکیورٹی کی یقین دہانی ہوگی، یا جہاں پر کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا یا سیکیورٹی کی وجہ سے کوئی اعتراض نہیں ہوگا، تو ہم صرف وہیں پہ اپنے جو نکالیں گے اپنی جو جلسے یا ریلیاں ہیں۔ اب بیسیکلی پاکستان تحریک انصاف نے دو چیزیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے رکھی ہیں کہ اگر کرپٹ پریکٹس نہ ہوئی تو پاکستان تحریک انصاف پرامن رہے گی، اور اگر باقی جماعتیں پرامن رہیں گی تو پاکستان تحریک انصاف پرامن رہے گی۔ یہ عمران خان کی جانب سے یقین دہانی عدالت میں جمع کروائی گئی ہے، مقصد صرف اس کا یہ ہے کہ عدالت باقیوں سے یقین دہانی لے لے، اگر باقی یقین دہانی کروانے کو تیار ہیں کہ وہ صاف شفاف الیکشن کی راہ میں رکاوٹ نہیں بنیں گے تو پاکستان تحریک انصاف بھی رکاوٹ نہیں بنے گی۔ دوسری جانب قاضی فیصل صاحب کے حوالے سے جو ایک ڈیولپمنٹ سامنے آئی تھی، شہباز حکومت نے ان کے خلاف، جو قاضی فیصل صاحب کے خلاف جو ریویو تھا اس کو واپس لینے کا فیصلہ کیا تھا، اس کے لیے جو بھجوائی گئی تھی سمری صدر پاکستان کو۔ اب صدر پاکستان آپ جانتے ہیں کہ صدر پاکستان کے پاس اختیار ہے، وہ سمری کو اپنے پاس ایک خاص وقت کے لیے روک کے رکھ سکتے ہیں، لیکن صدر پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف اب یہ امیج نہیں رکھتی، یا وہ اب یہ امیج ڈیولپ نہیں کرنا چاہتی کہ ہم نے قاضی فیصل صاحب کے خلاف یہ کیس کیا تھا یا ہماری کوئی قاضی فیصل صاحب کے ساتھ اختلاف ہے۔ پاکستان وہ حکومت یہ چاہتی تھی کہ یہ صدر کے پاس جائے گا اور صدر اس کو کئی دن لٹکائے رکھیں گے اور ہمارا بیانیہ مضبوط سے مضبوط تر ہوگا کہ یہ سارا کچھ پی ٹی آئی نے کیا، کیونکہ شہباز شریف نے جب یہ واپس لینے کا اعلان کیا تو باقاعدہ ٹویٹ پر عمران خان کو ہی مورد الزام ٹھہرایا۔ صدر مملکت نے جو سپریم کورٹ کے حکم کے خلاف کیوریٹو ریویو پٹیشن اور سی ایم اے ہے وہ واپس لینے کی منظوری دے دی ہے۔ صدر مملکت نے منظوری آئین کے آرٹیکل 48(1) کے تحت وزیر اعظم کی ایڈوائس پر دی۔ صدر مملکت نے ایڈوکیٹ سپریم کورٹ انیس احمد شہزاد کے حق میں سند اختیار پر بھی دستخط کر دیے کہ وہ جائے گا اور وہ صدر پاکستان کے بہاف پر وہ واپس لے گا۔ اب اس سے کیا ہوا کہ جو ان کا ایک کھیل تھا کہ جی صدر پاکستان اس کو روکیں گے، کچھ دن لگائیں گے اور پھر ہمارا بیانیہ بنے گا کہ دیکھیں جی قاضی فیصل صاحب کے، اور اس وقت جب ایک اندرونی لڑائی شروع ہے ہماری جو عدالتیں ہیں ان میں، تو یہ معاملہ پھر مزید آگے جائے گا اور یہ عدالتوں کی آپس میں معاملات مزید خراب ہوں گے۔ تو صدر پاکستان نے، کیونکہ یہ باقاعدہ عمران خان سے مشاورت بھی ہوئی تھی اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ایوان صدر بھی گئی تھی اور وہاں کافی دیر پر دو ایشوز کے اوپر ڈسکشن ہوتی رہی اور عمران خان کا میسج پہنچایا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کا ایک میسج صدر پاکستان کو یہ تھا کہ بغیر ڈیلے کے آپ نے قاضی فیصل صاحب کے لیے جو ریویو پٹیشن ہے وہ واپس لینے کی جو سمری ہے اس کو آپ نے دستخط کرنے ہیں۔ دوسرا جو اہم چیز تھی وہ تھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے اختیارات ختم کرنے کا جو معاملہ تھا، جس پر بیرسٹر علی ظفر صاحب نے سینٹ میں کھڑے ہو کے ان کو سمجھایا، یہ بات سمجھانے کی کوشش کی کہ آپ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے، آپ یہ قانون سازی نہیں کر سکتے۔ جو فیڈرل لسٹ ہے لیجسلیشن کی، اس میں باقاعدہ یہ لکھا ہوا ہے کہ وفاقی جو پارلیمنٹ ہے وہ ہر طرح سے ہر عدالت کے بارے میں قانون سازی کر سکتی ہے، سوائے وہ سپریم کورٹ کے بارے میں قانون سازی نہیں کر سکتی۔ تو یہ جو آپ قانون سازی کر رہے ہیں یہ آئین کے خلاف ہے، اور جب یہی معاملہ صدر پاکستان کے پاس پہنچا تو صدر پاکستان نے اس معاملے پر جو فی الحال جو ایوان صدر کے ذرائع ہیں انہوں نے انکار کر دیا صدر پاکستان نے سمری کے اوپر دستخط کرنے کا، اور صدر پاکستان باقاعدہ پورا ٹائم اس کے اوپر جتنا صدر کے پاس اختیار ہے دوبارہ صدر پاکستان اس کو بھیجیں گے، باقاعدہ اس پر ایک رولنگ جاری کریں گے، رولنگ جائے گی شہباز شریف کے پاس، وہ واپس آئے گی دوبارہ اپروو ہو کے، پھر جتنا ٹائم چاہیے اتنا ٹائم وہ صدر پاکستان کے پاس رہے گی اور اس کے بعد پھر وہ مشترکہ پارلیمنٹ کے اجلاس میں اس کی منظوری دلوا سکتے ہیں۔ تو صدر پاکستان اس پر پورا کھیلنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور جو سینٹ میں چونکہ یہ عدالتی اصلاحات کا جو بل تھا یہ کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا تھا،
تو اس کے بعد یہ بھجوایا گیا ہے پاکستان جو صدر پاکستان عارف علوی کو۔ صادق سنجرانی کی زیر صدارت جو سینٹ کا اجلاس تھا اس میں وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے عدالتی اصلاحاتی بل کی تحریک پیش کی اور بل کے حوالے سے تفصیلات بتائیں، اور اس کے بعد بل کی شکواز فار منظوری دی گئی تھی۔ سینٹ میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجرل بل 2023 کے حق میں 60 اور مخالفت میں 19 ووٹ آئے تھے، اور بل کی شکوار منظوری کے دوران اپوزیشن نے احتجاج کیا تھا اور عدلیہ کے ساتھ کھڑا ہونے کا اعلان کیا تھا۔ اس پر اب یہ معاملہ چلا گیا ہے صدر پاکستان کے پاس۔ صدر پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف کی جو مشاورت ہوئی ہے اس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس میں ایک تگڑا قسم کا، اور اس میں بیرسٹر علی ظفر صاحب اور بابر اعوان صاحب کا ایک رول ہوگا، وہ باقاعدہ جو صدر پاکستان نے تیار کرنا ہے، اور سلمان اکرم راجہ صاحب سے بھی مشاورت ہوئی ہے جو صدر پاکستان نے ایک رولنگ تیار کرنی ہے اس کے اوپر کہ آپ آئین کی خلاف ورزی کرنے جا رہے ہیں، اور صدر اس آئین کی خلاف ورزی میں آپ کا ساتھی نہیں بنے گا، صدر اس آئین کی خلاف ورزی میں آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا۔ تو صدر پاکستان نے ان کو دو ٹوک الفاظ میں بتا دیا ہے کہ آپ جو ان خاص دنوں میں اس منظوری اس کی چاہتے ہیں، ان دنوں میں یہ منظوری نہیں ہوگی، پہلے الیکشن کا فیصلہ ہوگا سپریم کورٹ سے، اور اس کے بعد پھر آپ کی یہ جو ہے یہ آپ خود منظور کریں گے، آپ خود جو بھی کریں گے، میں کسی غیر آئینی معاملے میں نہیں پڑوں گا۔ یہ ایک، اور اس پر باقاعدہ اسحاق ڈار کے ذریعے صدر پاکستان سے جو مذاکرات کی بھی بات چاہ رہی ہے، لیکن صدر پاکستان کسی صورت بھی اس کے اوپر دستخط نہیں کریں گے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔